بسم اللہ الرحمن الرحیم فضول خرچی کرنے والا شخص کیسا ہے؟ صحیح جواب ہے فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی ہے۔ کس صحابی کی گواہی دو لوگوں کی گواہی کے برابر تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ کون سا کام کرنے سے زندگی میں عیش و عشرت اور بچے بے عیب پیدا ہوتے ہیں؟ صحیح جواب ہے زمین پر گرے ہوئے کھانے کے ٹکڑے اٹھا کر کھانے سے۔ کون سے نبی مہمان کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے؟ صحیح جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ کون سی خوشبو سے فرشتے ایک میل تک دور چلے جاتے ہیں؟ صحیح جواب ہے جوٹ کی خوشبو سے۔ کس شخص کے لیے اللہ ہر مومن مرد اور عورت کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے؟ صحیح جواب ہے ایسا شخص جو ہر مومن مرد اور عورت کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہو۔ میدان محشر کس سرزمین پر قائم ہوگا؟ صحیح جواب ہے ملک شام کی سرزمین پر۔